إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، ان اللہ یحب المتوکلین. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ آل عمران کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ فبما رحمت من اللہ لنت لہم، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خصوصی فضل اور خصوصی مہربانی ہے کہ اے پیغمبر، آپ لوگوں کے حق میں نرم مزاج واقع ہوئے ہیں. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، اگر آپ طبیعت کے سخت ہوتے، درشت مزاج ہوتے، زبان کے سخت ہوتے، تو یہ لوگ، یہ صحابہ جو صبح و شام آپ کے ارد گرد اکٹھا رہتے ہیں، کبھی کہ آپ کے اطراف سے چھٹ گئے ہوتے اور دور ہو گئے ہوتے. فاعف عنہم واستغفر لهم، لہذا اگر اپنے ماتحتوں سے غلطی ہوتی ہے تو معاف کیجئے، واستغفر لهم آپ بھی معاف کیجئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے بھی ان کے حق میں استغفار کیجئے. وشاورهم فی الامر، اور ہر اہم معاملے میں مشورہ کیجئے اپنے ماتحتوں سے. فاذا عزمت فتوکل علی اللہ، مشورے کے بعد جب کوئی فیصلہ اور جو ڈیسیشن آپ لے لیں تو پھر بھروسہ مشورے پر اور ظاہری اسباب پر نہیں، اللہ پر ہونا چاہیے. ان اللہ یحب المتوکلین، اللہ ان بندوں کو پسند کرتا ہے جو ہر معاملے میں اس پہ توکل کرتے ہیں اور اس پہ بھروسہ کرتے ہیں. اس آیت میں بہت ساری باتیں ہیں، لیکن جو بات آج میں نے خطبہ جمعہ کا موضوع جسے بنایا ہے، وہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار کی ایک عظیم خصوصیت کا تذکرہ فرمایا ہے، اور وہ ہے آپ کی نرم مزاجی. آپ کا اسلوب نرم، آپ کا لہجہ نرم، آپ کی گفتگو نرم، آپ کی زبان نرم، آپ کی بات چیت نرم، آپ طبیعت کے نرم، آپ مزاج کے نرم. اور کہا گیا کہ یہ اللہ رب العزت کا خصوصی فضل ہے، اس کی خصوصی رحمت ہے. یہ نرمی انہی کو ملا کرتی ہے جن پر اللہ کا خصوصی فیضان رحمت ہوتا ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی رحمت کے مستحق ٹھہرتے ہیں. یہ نرم مزاجی انہی کو ملا کرتی ہے. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. حضرات، ہر مسلمان سے، ہر مومن سے جو صفات مطلوب ہیں کسی بھی مومن کی شخصیت میں، ان میں ایک بنیادی صفت یہ نرم مزاجی بھی ہے. مومن کو طبیعت اور مزاج کا نرم ہونا چاہیے. درشتی، سخت مزاجی، سخت کلامی، سخت زبان،
یہ ایک مومن کے لیے اچھی بات نہیں، اور ایک درشت مزاج انسان، زبان کا سخت انسان، گفتگو کا سخت انسان، وہ ایک اچھا اور آئیڈیل مسلم کہلا نہیں سکتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا اراد اللہ باہل بیت خیرا ادخل علیہم الرفق، اللہ رب العزت جس گھر اور جس گھر والوں کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے، جس فیملی کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے، رب العزت اس گھر والوں کے مزاج میں نرمی ڈال دیتا ہے۔ شوہر بیوی کے حق میں نرم مزاج، بیوی شوہر کے حق میں نرم مزاج، والدین اولاد کے حق میں نرم مزاج، اولاد ماں باپ کے حق میں نرم مزاج، کہا یہ علامت ہے، قرینہ ہے، دلیل ہے، ثبوت ہے اس بات کا کہ اللہ رب العزت نے اس فیملی کا بھلا چاہا ہے، اس فیملی کے ساتھ خیر چاہا ہے، اسی لیے اللہ نے اس فیملی کے سارے ممبرز کے اندر یہ نرم مزاجی اور طبیعت کا نرم ان میں سے ہر فرد کو بنایا ہے۔ مزاج اگر نرم ہو، بڑے بڑے مسئلے چٹکیوں میں حل ہو جاتے ہیں، اور اگر ہم مزاج کے سخت ہو جائیں، بات بات مسئلہ بنے گی، چھوٹا چھوٹا مسئلہ بھی بڑا بڑے بڑے مسئلوں میں تبدیل ہو جائے گا۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما کان الرفق فی شیء الا زانہ وما نزع من شیء الا شانہ، جس معاملے میں بھی نرمی ہوتی ہے، جس معاملے کے اندر نرمی ہوتی ہے، وہ نرمی معاملے کو خوشنما بناتی ہے، مزین کرتی ہے، آسان کرتی ہے۔ وما نزع من شیء الا شانہ، اور جس معاملے سے بھی نرمی ختم ہو جائے، درشتی آ جائے، سختی آ جائے، غیظ و غضب آ جائے، وہ معاملہ بگڑے گا، وہ معاملہ کبھی سنورے گا نہیں۔ وما نزع من شیء الا شانہ، اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نرمی سے محروم انسان کو آپ نے کہا، جو نرمی سے محروم ہے، جسے یہ نرم مزاجی نہ ملی، جسے یہ نرم طبیعت نہ ملی، جسے یہ نرم لہجہ نہ ملا، جسے نرم گفتگو نہ ملی، جسے نرم زبان نہ ملی، سمجھو کہ وہ بہت بڑے خیر سے محروم ہو گیا۔ لسان نبوت کا ارشاد ہے، من یحرم الرفق یحرم الخیر کلہ، من یحرم الرفق یحرم الخیر کلہ، جو نرمی سے محروم ہو گیا، سمجھو کہ وہ سارے خیر سے محروم ہو گیا، ساری بھلائیوں سے محروم ہو گیا۔ حضرات، زندگی کے بہت سارے شعبے ہیں جہاں نرمی مطلوب ہے، اور شریعت نے خاص طور پر بعض مقامات پہ سخت تاکید کی ہے کہ وہاں نرمی اپنانی چاہیے۔ ان چند پہلوؤں کا تذکرہ میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے کیے دیتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز، نرمی کہاں مطلوب ہے؟ تعلیم اور تربیت میں، تعلیم اور تربیت میں۔ استاد جب اپنے بچوں کو پڑھا رہا ہوتا ہے، ایک مدرس جب اپنے شاگردوں کی تربیت کر رہا ہوتا ہے، ماں باپ جب اپنے بچوں کی پرورش کر رہے ہوتے ہیں، ماں باپ جب اپنے بچوں کی تربیت کر رہے ہوتے ہیں، ضروری ہے کہ استاد اپنے ماتحتوں کے، اپنے شاگردوں کے ساتھ نرمی کرے، مربیان اپنے ماتحتوں کے ساتھ نرمی کریں، والدین اور ماں باپ اپنے بچوں کے ساتھ نرمی کریں۔ نرم مزاجی سے ایک استاد جتنا کامیاب ہو سکتا ہے، نرم مزاجی سے ماں باپ جتنے کامیاب ہو سکتے ہیں، درشتی اور سختی سے کبھی وہ اتنی کامیابی نہیں ملا کرتی۔ ہم بار بار سنتے ہیں سیرت کے واقعات، لیکن ان واقعات میں واقعی ہمیں رک کے غور کرنا چاہیے اور اپنے اخلاق و کردار کا موازنہ کرنا چاہیے، ہم کہاں کھڑے ہیں اور پیارے نبی کا اسوہ کیا کہتا ہے۔ مسجد نبوی ہے، مسجد نبوی، پیارے نبی موجود ہیں، صحابہ کا جمع غفیر موجود ہے، اور ایسی حالت میں ایک بدو آتا ہے، دیہاتی آتا ہے، سب کے سامنے کھڑے ہو کر مسجد نبوی میں پیشاب کرتا ہے۔ غلطی کتنی بڑی ہے، کتنی بڑی غلطی کر رہا ہے یہ شخص، لیکن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے، خاموش ہیں، دیکھ لیے آپ، خاموش ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین فوراً لب کے اس کی طرف دوڑے، اس کی طرف،
غصہ کرتے ہوئے ڈانٹتے ہوئے پیارے نبی نے اس پیشاب کرنے والے پر تو پہلے سکوت اختیار کیا، جو صحابہ اس کو روک رہے تھے ان صحابہ کو روکا، کہا لا تزرمو، کہا کہ اسے فارغ ہو جانے دو، فارغ ہو جانے دو، روکو مت. روکنا کب فائدہ ہوتا؟ شروع کرنے سے پہلے روکے ہوتے تو فائدہ ہوتا. اب تو پیشاب کرنا شروع کر چکا ہے، جگہ گندی ہو چکی، اب اگر اسے کچھ چھیڑو گے وہ پیشاب کرتے ہوئے بھاگے گا، پوری مسجد گندی ہوگی. فارغ ہو جانے دو. فارغ ہو گیا، آپ نے بلایا ادھر آؤ، ادھر آؤ. ان ھذہ المساجد لا تصلح لشیء من ھذا البول والقدر انما ھی لذکر اللہ عز وجل والصلاۃ وقراءۃ القرآن. ہم ایسے موقعوں پہ فوراً جذبات کی رو میں بہہ جاتے ہیں، جوش آ جاتا ہے اور جوش کی زبان میں جو زبان پہ آیا کہہ دیتے ہیں، بک دیتے ہیں. لیکن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی فراست، آپ کا انداز تربیت، آپ اس کی مجبوری سے واقف تھے کہ وہ ایک دیہاتی ہے، بدو ہے، اور دیہاتیوں اور بدوؤں کے بارے میں قرآن کہتا ہے العرب اشد کفرا ونفاقا واجدر الا يعلم حدود ما انزل الله على رسوله. دیہاتی یہ کافر ہوتے ہیں تو کفر میں سخت، منافق ہوتے ہیں تو نفاق میں سخت، اور مومن ہوتے ہیں، مسلمان ہوتے ہیں تو تہذیب اور ادب اور اخلاق کے تقاضوں سے ناشنا ہوتے ہیں. اس لیے یہاں سختی کام نہیں دے گی، سختی سے بات نہیں بنے گی. غلطی یقیناً بہت بڑی کر رہا تھا وہ شخص، بلا کے کہا ادھر آؤ. کہا دیکھو یہ مسجد ہے، یہاں اس طرح بول و براز پیشاب وشاب جیسے کام نہیں ہونے ہیں. مسجد یہاں اللہ کا ذکر ہونا چاہیے، یہاں نماز پڑھنی چاہیے، یہ قرآن پڑھنے کے لیے یہ جگہ، بس. نہ غصہ کیا، نہ ڈانٹا، نہ بیزارگی کا اظہار کیا. دیہاتی نے ایک طرف حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی سختی بھی دیکھی، اور ایک طرف رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی نرمی بھی دیکھی. وہ آپ کی نرمی سے اتنا متاثر ہوا اور نماز پڑھا، نماز پڑھ کے اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہنے لگا اللہم ارحمنی و محمد ولا ترحم معنا احد. پروردگارا مجھ پہ رحم کر، یہ محمد پہ رحم کر، ہم دونوں کے سوا یہاں کسی پہ رحم مت کر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لقد حجرت واسیا، اللہ کے بندے اللہ کی رحمت جو اتنی کشادہ ہے اس کو تو نے اتنا تنگ کر دیا، لقد حجرت واسیا. یہ دیکھو نرم مزاجی پیارے نبی اپنے سلیقے تربیت سے آن کی آن میں ایک بدو اور دیہاتی جو درشت مزاج ہوتے ہیں اس کے دل میں داخل ہو گئے، اس کے دل میں آپ کی محبت بیٹھ گئی. سیرت میں بہت سارے واقعات، معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہا تھا، پہلے نماز میں بات کرنے کی اجازت تھی، بعد میں وقوموا للہ قانتین کی آیت جب نازل ہوئی تو بات چیت کرنے کی اجازت منسوخ ہو گئی. معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ عنہ کو اس نسخ کی خبر نہ تھی کہ جو بات چیت کرنے کی اجازت تھی یہ حکم منسوخ ہو گیا، انہیں خبر نہ تھی. نماز میں کھڑے ہوئے تھے، ایک صحابی کو چھینک آئی، چھینکنے کے ساتھ ہی ان کی چھینک کا جواب دیتے ہوئے معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ عنہ نے کہا یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، یرحمک اللہ. کہنے کی دیر تھی کہ صحابہ گھور کے انہیں دیکھنے لگے. صحابہ جب نماز کی حالت میں انہیں گھور کے دیکھنے لگے تو پھر انہوں نے نماز کی حالت میں گفتگو کرتے ہوئے کہا وا سکل امیہ ما شأنکم تنظرون الیہ، کہا کہ کیا ہو گیا تمہیں، کیوں تم لوگ مجھے یوں دیکھ رہے ہو، مجھ پہ نظریں جما دیے ہو. جب پھر انہوں نے گفتگو کی صحابہ نے اپنی رانوں پہ مار مار کے انہیں خاموش کیا، دیکھا کہ مجھے خاموش کرنا چاہتے ہیں تو خاموش ہو گئے. سلام پھیرا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، سلام پھیرنے کے بعد پیارے نبی نے بالکل، وہ فرماتے ہیں معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ عنہ فوالله ما زجرنی ولا قہرنی ولا ضربنی ولا شتمنی، میں نے نماز میں گفتگو کرنے کی غلطی کی. پر سلام پھیرنے کے بعد پیارے نبی نے پوچھا بات چیت کس نے کی تھی، جب پتا چلا میں نے، کہتے ہیں اللہ کی قسم میں نے آپ سے پہلے بھی اور آپ کے بعد بھی آپ سے اچھا معلم اور آپ سے اچھا مربی میں نے نہیں دیکھا.
نہ آپ نے غصہ کیا، نہ آپ نے مجھے ڈانٹ پلائی، نہ آپ نے مجھے برا بھلا کہا، نہ آپ نے مجھے مارا، بس اتنا کہا کہ دیکھو نماز یہاں تسبیح ہونی ہے، اللہ کی کبریائی بیان کرنی ہے، قرآن پڑھنا ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم مزاجی ہے جو ہر معلم کو، ہر مربی کو، ہر ٹیچر کو، ہر مدرس کو، ہر ماں باپ کو یہ سبق دیتی ہے کہ اپنے بچوں کی تربیت کے لیے سب سے زیادہ جو چیز کارآمد اور کارگر ثابت ہوتی ہے وہ ہماری محبت ہے، ہماری شفقت ہے، ہماری نرمی ہے۔ تعلیم و تربیت کے بعد جہاں یہ نرم مزاجی ہمیں سب سے زیادہ مطلوب ہے، یہ دعوت و تبلیغ کا میدان ہے۔ دعوت و تبلیغ کا میدان ہے، گمراہ لوگ، بدعتی، قبر پرست، مشرکین، کفار، بے دین، بے نمازی، ملحدین، عام طور پہ جیسے گزشتہ جمعے میں ہم نے کہا شیطان دینداروں کو ایک فتنے میں مبتلا کرتا ہے، وہ کیا ہے؟ میں دیندار ہوں تو مجھے اپنی دینداری پہ غرور سماتا ہے، اب ایک طرح کے تکبر کے مزاج میں مبتلا ہوتا ہوں اور دوسروں کو بڑی حقارت کی نظروں سے میں دیکھتا ہوں، اور نتیجے میں انہیں سمجھاتے ہوئے، تبلیغ کرتے ہوئے، جس محبت سے سمجھانا چاہیے، جس سلیقے سے سمجھانا چاہیے، وہ سلیقہ مجھے نہیں آتا، اس لیے کہ میرا غرور مجھے روکتا ہے کہ میں سامنے والے کے ساتھ میٹھی گفتگو کروں۔ کسی نے کہا کہ دیکھو حق بات ویسے بھی کڑوی ہوتی ہے، حق بات ویسے بھی کڑوی ہوتی ہے، لہذا تم اپنے اسلوب کی مٹھاس سے اس کڑواہٹ کو دور کرنے کی کوشش کرو۔ حق بات بھی کڑوی ہو اور ہمارا لہجہ اور ہمارا اسلوب بھی ایسے ہی تلخ ہو، کڑوا ہو، کریلا نیم چڑک کہاں سے نتیجہ نکلے گا؟ یاد رکھو ہمارا فریق، ہمارا حریف، ہمارا مدعو جس کی اصلاح کی ہم کوشش کرتے ہیں وہ کتنا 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 زیادہ گمراہ کیوں نہ ہو، نرم گفتگو، نرم لہجہ، نرم اسلوب اس کا حق ہے کہ پہلے ہم اسے نرمی سے سمجھائیں۔ ارے اس سے بڑی بات کیا ہے؟ فرعون سے بڑا ظالم کون، فرعون سے بڑا متکبر کون، فرعون سے بڑا مغرور کون ہو سکتا ہے، فرعون سے بڑا کافر کون ہو سکتا ہے، فرعون سے بڑا گمراہ کون ہو سکتا ہے، فرعون سے بڑا مغرور کون ہو سکتا ہے؟ دعوت و تبلیغ کی جب بات آتی ہے یہ فرعون بھی نرمی کا حق رکھتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو فرعون کے پاس روانہ کرتے ہوئے کیا نصیحت کی، سورہ طہٰ پڑھیے، اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى۔ کہا کہ موسیٰ تم اپنے بھائی ہارون کے ساتھ جاؤ، میرے ذکر میں کمی نہ کرو، فرعون کے پاس جاؤ کہ اس نے بڑی سرکشی کی ہے، بہت سر اٹھا دیا ہے وہ، لیکن یاد رکھے فقولا له قولا لینا، فرعون کے پاس جا کے نرم گفتگو کرنا، نرم لہجے میں بولنا، نرم گفتگو۔ فرعون جب اس نرمی کا حق رکھتا ہے تو سوچو کہ ہمارا مدعو وہ چاہے کتنا گمراہ کیوں نہ ہو، کیا وہ اس نرمی کا حق نہیں رکھتا؟ مامون کے دربار میں، خلیفہ عباسی مامون کے دربار میں ایک واعظ داخل ہوا، داخل ہو کر نصیحت کرنے لگا مامون الرشید کو، مامون الرشید کو نصیحت کرتے ہوئے اس واعظ نے سخت لہجہ اپنایا، سخت الفاظ بولنے لگا۔ تھوڑی دیر مامون الرشید سنتا رہا، مامون بھی کوئی کم نہ تھا، وہ خلیفہ بھی تھا، خلیفہ وقت کے ساتھ ساتھ اپنی جگہ عالم بھی تھا، وہ اچھا خاصا علم تھا۔ تھوڑی دیر مامون نے اس کی گفتگو سنی اس واعظ کی، اس کے بعد اس واعظ کو واعظ کرتے ہوئے کہا کہ مولانا ذرا نرم لہجہ اپنائیے، اپنے اندر نرمی پیدا کیجئے، اللہ نے آپ سے بہتر شخصیت کو مجھ سے برے انسان کے پاس بھیجا تھا،
آپ سے بہتر شخصیت کو مجھ سے زیادہ برے انسان کے پاس بھیجا تھا تو کہا تھا کہ اس کے پاس جا کے نرم لہجے میں بات کرنا. نہیں معلوم کہ موسیٰ و ہارون علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجتے ہوئے اللہ نے کیا نصیحت فرمائی تھی؟ نہ تم موسیٰ ہو نہ میں فرعون ہوں، لہجے میں نرمی اپنا ہو. آپ قرآن مجید پڑھتے چلے جائیے، قرآن مجید میں انبیاء و رسول علیہم السلام کے دعوتی تذکرے جہاں بھی ہیں وہ آیتیں پڑھیے، دیکھیے کہ انبیاء و رسول علیہم السلام اپنے اصولوں میں سخت، اصولوں میں کوئی کمپرومائز نہیں، شرک سے کوئی کمپرومائز نہیں، کفر سے کوئی کمپرومائز نہیں، لیکن جہاں تک لہجے کی بات ہے، اسلوب کی بات ہے، دیکھو کتنی نرمی. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَّبِيًّا إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ. وہ پورا رکوع پڑھیے، باپ سے مخاطب ہیں، بتگر ہیں باپ، بت فروش ہے باپ، گھر میں بت بن رہے ہیں، بت بیچے جا رہے ہیں، ایسے باپ کو نصیحت کرتے ہوئے پیار بھرے لہجے میں، شفقت بھرے لہجے میں، ادب بھرے لہجے میں، ایک ایک جملے کا آغاز یا ابتی یا ابتی، اے میرے ابا جان، اے میرے ابا جان، یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. ابا جان کیوں ایسوں کی عبادت کرتے ہیں جو نہ دیکھ سکتے ہیں، نہ بول سکتے ہیں، نہ سن سکتے ہیں؟ یا ابد لا تعبد الشیطان ان الشیطان كان للرحمن عصیا. ابا جان شیطان کی عبادت نہ کیجئے کہ شیطان تو اللہ کا بڑا نافرمان ہے. یا ابدی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن. ابا جان مجھے بہت ڈر ہے، بہت ڈر ہے کہ کہیں کوئی عذاب آ نہ لے آپ کو. یہ جو ہر جملے کا آغاز یا ابدی کے خطاب سے کر رہے ہیں، دیکھو کہ کتنا درد ہے اس میں، کیسی نرمی ہے اس میں، کیسا ادب ہے اس میں. یا صاحب السجن، یوسف علیہ السلام قید خانے کے اپنے دو ساتھیوں کو نصیحت کرتے ہوئے دعوت دے، یا صاحب السجن، کیا خطاب ہے؟ اے میرے قید خانے کے دونوں دوستو، اے میرے قید خانے کے دونوں ساتھیوں، ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. ذرا بتاؤ، یہ الگ الگ خدا، الگ الگ رب، کہ بارش نازل کرنے والا ایک خدا، غلہ اگانے والا ایک خدا، مال دینے والا ایک خدا، بیماری دینے والا ایک خدا، یہ الگ الگ رب بہتر ہیں یا ایک اللہ جس کے اندر ساری قدرتیں ہیں؟ ام اللہ الواحد القہار. انبیاء و رسول علیہم السلام کے دعوتی تذکرے پڑھیے، ان کے اسلوب میں جو نرمی تھی، ان کے اسلوب میں جو مٹھاس تھی، ایک ایک جملہ اس کا پتہ دیتا ہے. حضرات، اسی طرح سے جہاں ہم سے اور آپ سے نرمی مطلوب ہے، اپنے مخالفین کے ساتھ، اپنے دشمنوں کے ساتھ، اپنے حاسدین کے ساتھ، آپ دشمن کی دشمنی کا مقابلہ نرمی سے کرو. سختی کر کے شاید آپ کامیاب نہ ہو سکے، مگر آپ کے اخلاق کا اس کے پاس جواب نہ ہوگا، آپ کی نرمی کا شاید اس کے پاس جواب نہ ہو. یہود آئے، پیارے نبی کی خدمت میں آتے تھے اور آگے شرارت کرتے تھے، سلام کرتے ہوئے جب اور سارے صحابہ السلام علیکم کہتے تو یہودی السلام علیکم شرارت کرتے تھے، السلام کے بجائے السام کہتے تھے، جس کا معنی یہ ہے ہلاک ہو جاؤ، برباد ہو جاؤ. یعنی پیارے نبی کے حق میں نعوذ باللہ سلام کرنے کے بجائے وہ بدعا کے کلمات کہتے تھے، السلام علیکم. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جو بڑی ذہین اور فتین تھی، ام المومنین تھی، سن لیا انہوں نے یہ سلام نہیں بول رہے، یہ السلام بول رہے ہیں، اور پیارے نبی کے حق میں بدعا کر رہے ہیں یہودی. ام المومنین کو غصہ آیا، ام المومنین نے کہا بل علیکم السام واللعنہ یا اخوان القردۃ والخنازیر. ام المومنین نے کہا اے خنزیرو، اے بندرو، یہ لعنت، یہ بدعا جو تم نبی کے حق میں دے رہے ہو، یہ لعنت، یہ ہلاکت، یہ تمہارے گلے کا پھندا بنے. پیارے نبی نے ام المومنین کا ریاکشن دیکھا، کہا مہلن یا عائشہ، مہلن یا عائشہ، عائشہ ذرا سنبھل کر، ذرا سنبھل کر، ان اللہ یحب الرفق فی الامر کلہ. عائشہ نہیں معلوم تمہیں اللہ کو ہر وقت ہر جگہ نرمی پسند ہے، ہر معاملے میں نرمی پسند ہے.
دیکھو یہود کے ساتھ جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ لَتَجِدَنَّا شَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودِ، تمہارے سب سے بڑے دشمن تم یہودیوں کو پاؤ گے، اور ایک ایسے وقت جب یہ واقعی شرارت کر رہے ہیں نبی کے ساتھ، گستاخی کر رہے ہیں، بے ادبی کر رہے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر بھی ام المومنین کو نرمی کی نصیحت کر رہے ہیں. ہم معاملات کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، معاملات میں نرمی مطلوب ہے، خرید و فروخت کرتے ہوئے، قرض کا لین دین کرتے ہوئے، امانتیں رکھتے ہوئے، امانتیں لیتے ہوئے، حقوق کا تقاضا کرتے ہوئے، جب ایک دوسرے کے ساتھ ہمارے معاملات ہوتے ہیں، شریعت کہتی ہے کہ معاملات بھی میں بھی نرمی چاہیے. اہل ایمان کے ماں بہن ان کے معاملات نرمی کے دائرے میں ان کے معاملات ہونے چاہیے. اور اللہ کہتا ہے کہ جو شخص، اب پیارے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جو معاملات میں نرم مزاج واقع ہو اس پر اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے. چنانچہ آپ فرما دیں، رحم اللہ رجلا سمحا اذا باع سمحا اذا اشترى سمحا اذا اقتضى، اللہ کی رحمت ہو اس بندے پر جو نرم مزاج اور دل کا فیاض واقع ہوا ہو، فراغ دل واقع ہوا ہو. یہ نرمی، یہ فراغ دلی، خریدے تو خریدے تب بھی، کوئی چیز بیچے تب بھی، اور اپنے حق کا تقاضا اور مطالبہ کرے تب بھی، ہر وقت وہ نرمی کا معاملہ کرتا ہے سامنے والے کے ساتھ. بیچ رہا ہے، ٹھیک، ایک کلو دینے کے بجائے 25 گرام زیاد دے دیتا ہے سامنے والے کو. سمحن اذا باع سمحن اذا اشترا، خریدتے ہوئے بائے کے ساتھ اور تاجر کے ساتھ نرمی. آپ نے ٹماٹر خریدے 2-4 کلو، 2-4 کلو میں 1-2 ٹماٹر خراب ہو گئے، برداشت کر لو نا. 1-2 ٹماٹر خراب آ گئے اور جا کے پورے غصے میں میں سارے ٹماٹر واپس کروں گا. ذرا نرمی پیدا کرو اپنے اندر. اللہ کی رحمت ہو اس بندے پر جو خریدتے ہوئے بھی بیچتے ہوئے بھی سامنے والے کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتا ہے. وَسَمْحًا اِذَا اقْتَضَى، اور جب اپنے حق کا تقاضا کرتا ہے، آپ کا حق ہے سامنے والے کے پاس، اپنا حق مانگ رہے ہو لیکن حق کو بھی حقدار کی طرح نہیں مانگ رہے ہو، اللہ اکبر، حق کو بھی حقدار کی طرح نہیں مانگ رہے ہو، نرم مزاجی سے مانگ رہے ہو. سَمْحًا اِذَا اقْتَضَى. اسی طرح سے حضرات، نرمی جہاں مطلوب ہے، ان میں سے ایک بہت ہی عام موقع ہے، وہ ہے جب ہم کسی عہدہ و منصب پہ فائز ہوتے ہیں. عہدہ و منصب ہمیں صاحب اختیار بناتا ہے، ہم مسجد کے ذمہ دار بن گئے، مسجد کے متولی اور سیکرٹری بن گئے، ہم مدرسے کے ذمہ دار بن گئے، مدرسے کے صدر اور سیکرٹری بن گئے، ہم انجمن کے ذمہ دار بن گئے، صدر اور سیکرٹری بن گئے، ہم کسی تنظیم کے ذمہ دار بن گئے، ناظم بن گئے، کیا بن گئے، عہدے بہت ہیں. کسی کمپنی میں ہم مینیجر بن گئے. ہر صاحب عہدہ صاحب اختیار ہوتا ہے، عہدہ ہمیں اختیار دیتا ہے. اور ہمارے ماتحت بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، مسجد کا متولی، مسجد میں آنے والے سارے نمازی ایک طرح سے اس کے ماتحت ہیں، اس کے حکم کے ماتحت ہیں. مدرسے کا ذمہ دار، مدرسے کا ناظم، اساتذہ طلباء اس کے ماتحت ہیں. تنظیمیں، جماعتیں، جمعیتیں، انجمنیں، مراکز، سینکڑوں ہزاروں لوگ ماتحت ہوتے ہیں. کسی بھی عہدے پر رہتے ہوئے اپنے ماتحتوں کے ساتھ ہرگز ہرگز سختی نہ کرو، ہرگز سختی نہ کرو، اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہ کرو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے کہ آج میرے پاس کرسی ہے، عہدہ ہے، اب میں اس کرسی اور عہدے کے نشے میں اپنے ماتحتوں پر سختی کرتا ہوں، تبصرے کرتا ہوں، تانے دیتا ہوں، گالیاں بکتا ہوں، جو چاہے کہتا ہوں، کیونکہ کوئی مجھے پوچھنے والا نہیں. پیارے نبی کی یہ دعا سن لو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا کی ہے جو قیامت تک آنے والے ہر عہدے دار، منصب دار اور صاحب اختیار کو بھولنا نہیں چاہیے. پیارے نبی نے دعا کی تھی، اللہم من ولی من امر امتی شیئا فشدد علیہم فاشدد علیہ ومن ولی من امر امتی شیئا فرفق بہم فارفق بہ. اے اللہ، جو شخص
میری امت کے کسی اجتماعی معاملے کا ذمہ دار بنے اور ذمہ دار بننے کے بعد اپنے ماتحتوں کے ساتھ تشدد کرے، اپنے ماتحتوں کے ساتھ سختی کرے، تو پروردگارا تو بھی اس شخص پہ سختی کر۔ پیارے نبی کی دعا ہے یہ، ہم اپنے ماتحتوں کے ساتھ سختی کر کے پیارے نبی کی بد دعا کی زد پہ ہم آ جائیں گے کہ پروردگارا کسی بھی عہدے و منصب کو لینے کے بعد اپنے ماتحتوں کے ساتھ جو بھی سختی کرے تو بھی اس پہ سخت ہو جا پروردگارا۔ ومن ولی من امر امتی شیئا فرفق بهم فرفق به، اور اے اللہ جو شخص بھی میری امت کے کسی بھی اجتماعی معاملے کا ذمہ دار بنے اور اپنے ماتحتوں کے ساتھ نرمی کرے، اے اللہ تو بھی اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ فرما۔ دعا ہے اور بد دعا ہے، اب ہر صاحب اختیار کو اختیار ہے کہ وہ نبی کی دعا کا حقدار بنے کہ بد دعا کا حقدار بنے۔ اسی طرح سے حضرات، شریعت نے جہاں نرمی کا تقاضا کیا ہے، ائمہ مساجد نمازیں پڑھ نماز پڑھانے والے، خطبہ دینے والے ائمہ مساجد، شریعت نے ان کو بھی خاص نصیحت کی ہے۔ ایسا نہیں کہ نماز میں کھڑے ہوئے اور لمبی لمبی سورتیں پڑھنے لگے، لمبی لمبی نمازیں، نہیں۔ حکم کیا ہے جانتے ہیں امام کو؟ اذا ام احدکم قوما فلیخفف، جب کوئی امام بنے اس کو چاہیے کہ ہلکی نماز پڑھائے۔ آپ الگ نماز پڑھ رہے ہیں، سنت پڑھ رہے ہیں، نفل پڑھ رہے ہیں، تہجد پڑھ رہے ہیں، واللہ جتنی لمبی چاہے پڑھو، لیکن جب اجتماعیت کا معاملہ ہوتا ہے امام کو شریعت نصیحت کرتی ہے کہ نماز ہلکی پڑھو۔ ہلکی پڑھانے کا یہ مطلب بھی نہیں کہ ہم ڈبکیاں لگائیں، جیسے یعنی رکوع میں نہ اطمینان، سجدے میں نہ اطمینان، یہ مطلب نہیں۔ اطمینان سے رکوع، اطمینان کا سجدہ، ارکان کی ادائیگی مکمل ہو پر نماز ہلکی ہو، نماز مختصر ہو۔ پیارے نبی، ایک صحابی تو کہتے ہیں جو غصہ میں نے اس وقت دیکھا، ویسا غصہ میں نے پیارے نبی کی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا، جب معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے لمبی نماز پڑھا دی، اور ایک کسان صحابی تھے، محنت کر کے آئے ہوئے تھے، رہا نہ گیا ان سے، دیکھے بہت لمبی قرات ہو رہی ہے، جماعت سے الگ ہو گئے، الگ ہو کر تنہا نماز مکمل کی، سیدھے پیارے نبی کی خدمت میں پہنچے، پہنچ کر کہا اللہ کے نبی دیکھیے ہم کسان لوگ ہیں، صبح سے شام تک محنت کر کے آتے ہیں، اور آج معاذ بن جبل نے بہت لمبی نماز پڑھا دی، برداشت نہ ہوئی، میں نے سلام پھیرا، الگ سے نماز مکمل کی، اب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں شکایت دے کر۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو بلا کے آپ نے کہا افتان انت یا معاذ، افتان انت یا معاذ، لوگوں کو فتنے میں ڈالنا چاہتے ہو معاذ، لوگوں کو فتنے میں ڈالنا چاہتے ہو معاذ۔ پیارے نبی کے تیور ایسے تھے، صحابی کہتے ہیں ایسا غصہ میں نے پیارے نبی کی زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ عثمان بن ابی العاص الثقفی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے پیارے نبی سے درخواست کی، اے اللہ کے نبی مجھے میرے قبیلے کا امام بنا دیجیے۔ آپ نے درخواست قبول کی، کہا کہ انت امام، ٹھیک ہے جاؤ اپنے قبیلے کے امام ہو تم، لیکن ایک نصیحت سن لو۔ کہا وقتدی باضعفہم، تمہارے پیچھے جتنے مصلی ہیں نا اس میں جو سب سے کمزور مصلی ہے وہ جتنی نماز برداشت کر سکتا ہے اتنی نماز پڑھانا۔ وقتدی باضعفہم، تو امام کو نصیحت ہے کہ مصلیوں کے حالات کا لحاظ رکھ کر نماز پڑھا۔ ہاں سب نوجوان ہیں اور سب کھڑ سکتے ہیں، آپ کو لگتا ہے لمبی نماز بھی پڑھائیے، ٹھیک ہے، مصلیوں کا لحاظ رکھنا ہے، یہاں بھی لوگوں کے جذبات کا لحاظ رکھتے ہوئے مقتدیوں کے ساتھ نرمی کرنی ہے۔ یہ سب مختلف پہلو ہیں، مختلف مواقع ہیں جہاں شریعت نے نرم مزاجی اپنانے کی تعلیم دی ہے۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہمیں سخت نہیں ہونا ہے، سختی نہیں اپنانی، نہیں، زندگی میں ایک عام ہمارے پاس ایک طریقہ، لہجہ، اسلوب نرمی کا ہونا چاہیے۔ جب بات نرمی سے نہیں بنتی ہے تو کبھی والدین کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ بچوں کے ساتھ سختی کرے، استاد کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ شاگردوں کے ساتھ سختی کرے، لیکن کب؟ جب نرمی سے بات نہ بنے،
بارہا کوشش کرنے کے باوجود بات نہ بنے تو تب سخت بھی ہونا پڑتا ہے، لیکن عام مزاج اور عام طریقہ کیا ہونا چاہیے، ہماری زندگی میں غالب صفت کیا ہونی چاہیے، وہ ہے نرمی. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو یہ عظیم صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.